السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام. جی میں محمد الیاس رضوی بول رہا ہوں حضرت ازہری. جی حضرت کل آپ کے پاس ایک مولوی اطہر کا فون آیا تھا. کون؟ مولوی اطہر صاحب کا کل یا آج میں آپ کے پاس فون آیا تھا حضرت. کون مولوی احمد؟ اطہر. اطہر کہاں سے؟ مدھیہ پردیش سے. ہاں تو حضرت آپ نے وہ آپ سے سوال کیے تھے کہ وہ الیاس قادری اور طاہر القادری کے اوپر کفر کا فتویٰ ہے کیا؟ میں نے کہا نہیں, کفر کا فتویٰ نہیں ہے, مگر ان سے دور رہنا ضروری ہے. جی حضرت تو وہ ریکارڈنگ کو سوشل میڈیا پہ وہ بہت وائرل کر رہا ہے, جو آپ وہ طاہر القادری پر کچھ علماء کا فتویٰ ہے, کچھ علماء کافر کہتے ہیں اس کو. جو کہتے ہیں اس کے ذمہ دار ہیں نا. جی حضرت تو آپ جیسے شخصیت والوں کا حوالہ دیتے ہیں وہ لوگ. میں نے کب کافر کہا اس کو؟ جی ہماری بات مفتی قاسم صاحب سے ہوئی تھی, تو انہوں نے کہا تھا کہ اس کے کفر پر جو شک کرے وہ خود کافر ہے, طاہر القادری کے. کون مفتی قاسم؟ امجدی ہیں حضرت کانپور کے. مفتی قاسم صاحب امجدی کانپور میں پڑھاتے ہیں حضرت, امجدیہ سے فراغت ہے, آپ کے شاگرد ہیں. میں ان کو نہیں سمجھ رہا ہوں. جی حضرت تو ایسا کوئی حکم نہیں ہے. ٹھیک ہے حضرت, دعا میں یاد رکھیں بس. کوئی حکم نہیں ہے یہ کیا مطلب؟ نہیں حضرت علی کفر کا حکم, اور تو یہ تو ہے کہ آپ دور رہنا ان سے ضروری ہے. کفر یا گمراہ کا حکم نہیں حضرت. طاہر القادری پر. جی حضرت دعا میں یاد رکھیں بس یہی جانکاری کے لیے. وہ مولوی اطہر کل بہت وہ ریکارڈنگ عام کر رہا نا کہ. جی حضرت السلام علیکم. ہلو.